अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं वकास अज़ीज़ ऑफिशियल और मैं हूं वकास अज़ीज़। आज मैं इंतहाई इस वक्त अहम मौजू पे बात करने जा रहा हूं और वो मौजू इस वक्त की जो मौजूदा मुल्की वबाई सूरत हाल है और उसमें जो मुल्की पॉलिसीज़ हैं उन पे मैं बात करूंगा। बहुत खौफनाक और डरा देने की हद तक जो है वो फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आए हैं। लेकिन वो फैक्ट्स एंड फिगर्स क्या हैं, कहाँ पे हमसे बदएहतियाती हुई और पाकिस्तान के आइंदा आने वाले दिनों के बारे में WHO क्या कह रहे हैं, सब पे बात करने से पहले ज़रूरी है कि मैं आपसे गुजारिश करूँ, ये दरख्वास्त करूँ कि आप वकास अज़ीज़ ऑफिशियल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो का एंड तक पूरा देखिएगा और अगर कोई एड्स वगैरह आपको बीच में डिस्टर्ब करते हैं तो प्लीज़ चलने दीजिएगा, क्योंकि वो आपकी ही बेहतरी के लिए हैं और आपको मेरे से जोड़ के रखने के लिए हैं। वबा आगाज़ होती है पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में उसका मजाक उड़ाया जाता है। फिर क्या होता है कि पूरी दुनिया में इसकी अब रेशो कम हो रही है और हमारे यहाँ तेज़ होती जा रही है। अगर साइंटिफिक बुनियादों पे देखा जाए तो हमने आज तक साइंटिफिकली अपने आप को इतना स्टेबल एंड स्ट्रॉन्ग किया ही नहीं है। हमने आज तक साइंसी जो एहतियात है, चाहे वो खाने के मामले में है, चाहे वो रहन सहन के हवाले से है, चाहे वो तर्ज ज़िंदगी को अपनाने के हवाले से है, हमने नहीं अपनाया। हम यही कहते हैं कि ठीक है, जो भी है वो मगरिब का है, वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा है, वो एक यलगार है। बीइंग अ मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मेरा बिलीव है और इस बिलीव पे ही मेरा ख़ात्मा हो, हम सब का हो, आमीन। लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि मैं जो अब वबा के हवाले से अगर हम इस्लाम की तौजीह को देखें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी हदीस मुबारक है कि आप जब किसी वबा का शिकार हों तो उस जगह से मत हिलें, वहीं पे अपने आप को सेव एंड साउंड कर लें। आज ये जो क्वारंटाइन का फ़लसफ़ा है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज से 1400 साल पहले दे चुके हैं, लेकिन हमने मजाक उड़ाना शुरू किया और बजाय इसके कि हमारे मुख्तलिफ़ जो तबक़े थे वो इसको सपोर्ट करते, उन्होंने तज़हीक में मज़ीद इजाफ़ा किया। हमारे वज़ीर आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब रिस्पेक्टेबल ने कहा जी कि लोग भूख से मर जाएंगे, इसलिए लॉकडाउन हटा देना चाहिए। खान साहब, अब लोग भूख से नहीं मरेंगे, लोग इस कोरोना से मरेंगे। मेरे मुंह में खाक, लोग इस वबा से मरेंगे। आपने क्या इस पेंडेमिक को रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार की? आपने क्या पॉलिसीज़ बनाई? आप उल्टा लोगों के साथ खिलवाड़ करते रहे, मजाक करते रहे। ईद के एंड पे लास्ट रमज़ान में आपने जो लॉकडाउन को उठाया, उसका नतीजा ये निकला कि अब हर घरी गली मोहल्ले में जो है वो कोरोना के पेशेंट्स मौजूद हैं। आपने ये कह के दिलों को तसल्ली दी जनाब कि ये वबा है और ये से तो अब लड़ना पड़ेगा और ये है और वो है। ताज़ा तरीन जो इत्तलात सामने आई हैं, पंजाब के सेक्रेटरी हेल्थ तो एक वो लिख चुके हैं उस्मान बुज़दार साहब को ख़त, उसमें उन्होंने 6.5 लाख के करीब जो है वो फिगर्स भी बता दिए लाहौर में। लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअल कहानी जो मुबैना ज़राए के मुताबिक सामने आई है वो कुछ और है। वो कुछ यूँ है कि WHO ने लाहौर के 16 मुख्तलिफ़ इलाकों से, जो गुंजान आबाद लाहौर की मैं बात कर रहा हूँ, मैं पोश लाहौर की बात नहीं कर रहा, वहाँ से उन्होंने सैंपल लिए। सैंपल लेने के बाद वो यहाँ पे टेस्ट भी नहीं हुए, वो अपनी WHO की लेबॉर्ट्रीज़ में टेस्ट हुए और 650 में से 375, ज़राए का ये कहना है 375 के करीब जो टेस्ट थे, जो सैंपल थे, वो पॉजिटिव आए। और उसके बाद WHO ने ये फिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को इस हवाले से अपडेट किया कि हुजूर, अगले 15 दिनों में आपके पास इस सारी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए न मेडिसन होनी है, न जगह होनी है। अभी भी पाकिस्तान के पास कौन सी मेडिसन है? हम यूनाइटेड स्टेट्स को मास्क तो भेज रहे हैं, गिफ्ट तो कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन हम अपने यहाँ हमारा क्या हाल है? क्या आपने इस चीज़ को कभी देखा है, इसको सोचा है कि कितनी चोर बाज़ारी हुई है इस मास्क के नाम पे, नदवियात के नाम पे? मुझे कल पिम्स जाने का इत्तेफाक हुआ, वहाँ पे मैंने देखा कि डॉक्टर्स किस तरह अपने आप को जो है वो बमुश्किल कवर करके बैठे हुए थे और उन्हें जो किट्स दी गई थी, मैं उनकी हालत देख रहा था तो मैं परेशान हो रहा था। मैंने कहा यार, ये तो एक दफ़ा पहनने के बाद ख़त्म हो गई। तो मुझे जब वहाँ पे मैंने बातचीत की तो उन्होंने कहा जी ये तो हमें उस वक्त तक पहननी पड़ती है जब तक ये फट ना जाए या ख़राब ना हो जाए और हमें इसकी केयर करनी पड़ती है। वो डिस्पोजेबल चीज़ें हैं। आपने मतलब फैसिलिटीज़ तो ये दी हैं, ठीक है, इश्यूज़ होते हैं, प्रॉब्लम्स होते हैं, लेकिन जब आप चाइना की मिसाल देते हैं, वन नेशन जब आप बनते हैं ना तो फिर यही कुछ होता है। फिर आपको एक मानी एक हफ़्ते के अंदर भी इतने बड़े प्रॉब्लम से निकल आते हैं। चाइना की जहाँ तक बात करें, अब देखें कि वो इस सारी वबा की जंग में से बाहर आया है और उसके बाद उसने एक महाज़ खोला है और उस महाज़ पे भी वो कामयाब रहेगा, क्योंकि वो एक वन नेशन की थीरी पे बिलीव करते हैं।
اور وہ لوگ اپنے آپ کو ہمیشہ ہر مشکل میں، ہر جنگ میں منوا چکے ہیں۔ یہ بات ہمیں بھولنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ میں نسلی فسادات ہو رہے ہیں، جو بھی ہو رہے ہیں اس پہ ہمیں خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ امریکنز آج بھی اپنے رائٹ کے لیے پرفیکٹ ہیں، اور وہ اپنے رائٹ کے لیے فائٹ کر رہے ہیں، وہ آپ کے لیے نہیں کر رہے۔ کل جب وہ اس ایشو میں سے نکلیں گے تو وہ پھر پوری دنیا کو اسی طرح آگے لگانے کی کوشش کریں گے جیسے وہ ہمیشہ لگاتے آئے ہیں، اور قتل و غارت گری اور خون کی ہولی وہ کھیلتے رہے ہیں۔ انٹرنیشنل پلیئرز کی گیمز ہیں، اس میں ان کی اپنی ڈیولپمنٹس ہیں، اپنی چیزیں ہیں، اس میں الگ ویلاگ میں بات کروں گا۔ لیکن پنجاب میں جو میں صورتحال دیکھ رہا ہوں، میں نے گزشتہ کچھ دنوں میں کچھ لاری اڈوں کو وزٹ کیا، ادھر یہاں فیض آباد کا، پیر بدائی کا، اسی طرح لاہور جانے کا اتفاق ہوا، وہاں پہ لاری اڈوں کو میں نے وزٹ کیا، تو وہاں پہ جو چیزیں دیکھنے میں آئیں، ہمارے ہاں جو ٹرانسپورٹ اڈے ہیں اس میں جہاں پہ ایک آدمی بیٹھنے کی جگہ ہوتی ہے، وہاں پہ ہم نے 3 بٹھائے ہوتے ہیں، ویسے ہی ٹھسے ہوئے ہیں، کوئی ماسک نہیں ہے، کوئی احتیاط نہیں ہے، ویسے ہی کوئی نسوار رکھ رہا ہے، کوئی تھوک پھینک رہا ہے، کوئی گالیاں دے رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے کرونے کو۔ مطلب ہم نے ابھی تک اس چیز کو سیریس نہیں لیا، احتیاطی تدابیر اختیار نہیں کی، جس کے نتیجے میں اسلام آباد میں کچھ دیر قبل کچھ دوستوں نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا ہے کہ اب تک 7,000 سے زائد کرونا پازیٹیو کیسز آ چکے ہیں۔ یہ آج کا فگر ہے، مجھے بڑھا چڑھا کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ گورنمنٹ نے جو فیکٹس اینڈ فگرز بتائے ہیں وہ ٹھیک ہے، اللہ کرے کہ اس سے بھی کم ہوں، لیکن جو ذرائع ابھی چیزیں بتا رہے ہیں وہ بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں۔ دوسرا NIH ہمارا جدید ترین ایک انسٹیٹیوٹ ہے، وہاں پہ یہ کہنا ہے، وہاں کے کچھ ذرائع کا جو سورسز ہیں ان کا یہ کہنا ہے، مبینہ ذرائع کا، کہ ہمارے پاس 1 لاکھ سے زائد سیمپلز پڑے ہوئے ہیں۔ کچھ ذرائع 1.5 لاکھ کے قریب بتا رہے ہیں، کچھ لاکھ سے زائد بتا رہے ہیں، اور کچھ لاکھ کے قریب بتا رہے ہیں۔ یہ وہ سیمپلز ہیں جو گزشتہ 1.5 ہفتے 2 ہفتے کے اندر، یعنی عید سے 1 ہفتہ پہلے اور اس کے بعد مسلسل 1 ہفتہ، یعنی 2 ہفتے میں یہ اکٹھے ہوئے ہیں، اور یہ وہ لوگوں کے سیمپلز ہیں جن کو کرونا کی شکایت ہوئی ہے، جن کے اندر سمٹمز نظر آئے ہیں، اور ان کے سیمپل لینے کے بعد انہیں ان کے گھروں میں کرنٹائن کر دیا گیا ہے۔ ان میں سے کتنے زندہ بچے ہیں، کتنے صحت یاب ہیں، یہ مجھے نہیں پتہ۔ میری دعا یہی ہے کہ سبھی صحت یاب ہو چکے ہوں۔ ہم دعا کر سکتے ہیں کیونکہ ہم معجزوں پہ بلیو کرنے والی قوم ہے، الحمدللہ۔ میں پازیٹیو کہہ رہا ہوں اس میں، لیکن معجزوں کے ساتھ ساتھ وہ خدا یہ کہتا ہے کہ ہمت مرداں مدد خدا، اور جو اپنے لیے کوشش کرتا ہے میں اسی کی مدد کرتا ہوں، یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں بھی کہا ہے۔ اب ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم NIH کی جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں سیمپلز ہمارے پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بتایا کہ ایک بہت بڑی تعداد میں ہمارا اپنا سٹاف بھی پازیٹیو آ چکا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ایک بہت بڑی تعداد میں ہم اس ساری چیز کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ ہمارے پاس کوئی ایسی فیسلٹی نہیں ہے کہ ہم ان کو مزید چیک کر سکیں اتنی بڑی تعداد میں، اور ہم اس چیز سے بھی خوف زدہ ہیں کہ اگر یہ سارے پازیٹیو یا ان میں سے 50% بھی پازیٹیو آ گئے تو پھر ہم اتنی بڑی تعداد کو فیڈرل کیپٹل میں یا اس کے مضافات میں کیسے سنبھال پائیں گے۔ اب یہ تو صرف میں آپ کو NIH کی صورتحال بتا رہا ہوں، جو PIMS کی، پولی کلینک کی، میو ہاسپٹل کی، سروسز کی، جناح کی، کراچی جناح ہاسپٹل کی، کوئٹہ ہاسپٹل کی جو صورتحال ہے سروسز ہاسپٹل کی، اس پہ تو میں بعد میں بات کروں گا اگلے ویلاگز میں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، خان صاحب کہاں ہیں آپ کے پلانرز؟ خان صاحب کہاں ہیں آپ کے دعوے؟ خان صاحب کہاں ہیں آپ کی پالیسیز؟ خان صاحب آپ مارکیٹیں کھول رہے ہیں، آپ روزمرہ زندگی کو اوپن کر رہے ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وبا ہے، آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کو کیا WHO ذرا بتائیں گے کہ اب تک کتنا فنڈ کر چکا ہے کرونا کے نام پہ؟ کیا آپ بتانا پسند کریں گے کہ WHO پر پیشنٹ آپ کو کتنا فنڈ دے رہا ہے؟ خدا را پلیز ہماری جانوں پہ رحم کر دیں، ہمیں معاف کر دیں۔ ہم نے غلطی کی ہے، آپ کو ووٹ دیا ہے، ہم سے گناہ سرزد ہو گیا ہے، ہم نے غلطی کر دی ہے، پلیز معاف کر دیں۔ اور آپ خدا کا واسطہ ہے میری پوری قوم کے ساتھ کہ اس شخص نے اور اس کی ٹیم نے آپ کی بچنے میں کوئی مدد نہیں کرنی۔ نعیم الحق صاحب جو کام کرتے تھے آج کل وہ اون چودھری صاحب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی کیا کام ہے، وہ کہانیاں کہی ہیں بڑی، وہ بھی آگے کھولیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، آپ کے ساتھ مل کر آپ کو بتائیں گے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ لیکن آپ سے میری ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے، پلیز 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 گھروں میں رہیں، اپنے آپ کو خود کرنٹائن کریں، ماسک کا استعمال کریں، گلوز کا استعمال کریں، اور جیسے ہی ہلکا سا بھی آپ کو شبہ ہوتا ہے، کیونکہ یہ گلے کے ساتھ یا بخار کے ساتھ، یہ کھانسی کے ساتھ نہیں ہے۔ میرے ایک دوست ہیں، ان کے بیٹے کو سر میں درد ہوا، پین ہوئی بہت شدید، ڈاکٹرز نہیں سمجھ پائے، انہوں نے سمجھا شاید دماغ کو اٹیک ہوا ہے، کچھ ہٹ ہوا ہے،
اس کا ایکس رے کیا گیا، گھنٹے کے اندر وہ بچہ جو ہے جوان 22-23 سال کا وہ ایکسپائر ہو گیا، اور جب اس کی مزید سمٹمز لیے گئے باڈی میں سے تو پتہ چلا کہ کرونا تھا۔ اب مختلف حوالوں سے کرونا جو ہے وہ اٹیک کر رہا ہے۔ آپ کو کہیں اپنی باڈی میں کوئی چیز فیل ہو، فوراً جائیں، ٹیسٹ کروائیں، اپنے آپ کو کوارنٹائن کریں، پلیز اس کا مذاق نہ اڑائیں۔ وبا ہے، احتیاط کریں، تمام احتیاطی تدابیر کو اختیار کریں۔ اس کی ویکسین نومبر سے پہلے سپٹمبر سے پہلے نہیں آنی، تب تک اپنے آپ کو بچائیں۔ خدا را اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں، پاکستان کا خیال رکھیں، اور عمران خان اور ان کی ٹیم پر مت رہیں۔ خدا حافظ۔